لكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا سارے عاشور کا دن ہے ہمارے دل دکھ رہے ہیں لیکن سب سے زیادہ آج جس کا دل دکھ رہا ہے وہ ہمارے آقا اور مولا ہیں کیا فرماتے ہیں وَلَبْقِيَنَّ عَلَيْكَ بَدَلَ الدُّبُوِ دَمَا اور میرے جد اپنے جد کو امام حسین کو مخاطب فرمات کے کہتے ہیں کہ اے امام حسین اے میرے جد میرا دل چاہتا ہے آج آپ پر گریہ نہ کروں آج پر فقط گریہ کافی نہیں ہے میرے کہ میرا دل چاہتا ہے آپ پر خون کے آنسو بہاؤں یہ جو ظلم و ستم کربلا میں ہوا اس پر جو ہے فقط آنسو ہی کافی نہیں ہے ادادارو امام حسین ہے آخری مرحلہ ہے صبح سے لاشیں اٹھا رہے ہیں امام حسین صبح سے عظیم سا کربلا میں شہادت کا بازار گرم ہے امام حسین ایک لاشے کو لے کے آتے ہیں تو اتنے میں خبر ملتی ہے ایک اور لاشا کتنے لاشیں اٹھائیں گے مولا ادادارو وہ وقت اب قریب آ گیا دیکھا کوئی حامی و ناصر نہیں ہے امام اکیلے ہیں میدان کربلا میں ادادارو وہ وقت ہو گیا جب چلے گئے خیام حسینی میں واپس لوٹتے ہیں سدانیوں کی خدمت میں جاتے ہیں کہتے ہیں علیکم اللہ سلام سیدانیوں آپ پر سلام ہو یا بینا یا ام کلثوم یا سکینہ علیکم نبی سلام آپ پر سلام ہو دادارو ہم نے سن لیا لیکن جب ام کلثوم کی باری آئی کہنے لگی ہے میرے پاس جائے بلا سے لے چلو ہم حرم خدا حرم رسول میں لے چلے یہاں پر ہم اکیلے نہیں رہنا چاہتے امام حسین کہا بہنا صبر کریے صبر سے کام لیجئے اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا ادادارو امام حسین ہیں اب کربلا کے میدان کی طرف رخصت ہونا چاہتے ہیں وقت آخر ہے وداع آخر ہے بڑا سخت ہے سیدانیوں کے لیے اب جو ہے جب امام حسین ذوالجناح پر تیار ہو کے چلے وقت آخر سب کو سلام کیا خدا حافظ کرنے لگے سب سیدانیوں سے خدا حافظ تو کر لیا لیکن لگا جب ذوالجناح کو کہا چلو لیکن ذوالجناح نے ذوالجناح نہیں کرنا لیکن اپنی بے زبانی سے اشارہ کیا حسین میں میرے مولا میں کیسے چلوں میرے قوم کے ساتھ ایک ننھی سی بچی ہے میں کس طریقے سے چلوں دیکھا سکینہ اسب باوفا کے ساتھ لپٹی ہوئی ہے ادادار امام حسین آتے ہیں امام حسین نیچے اترتے ہیں سینے سے لگایا امام حسین نے خدا حافظ کیا وداع آخر کر کے ادادارو عجیب سا منظر ہے آتے ہیں امام حسین امام وقت ہے ظاہر امام کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے امام آتے ہیں سب سے جو ہے پہلے امام نے پھر وہی فریاد بلند کی حل مل ناظر لینصرنا حل مل مغیثی یغیثنا کوئی ہے میری مدد کو ہنے
سننے والا کوئی ہے میری استغاثہ سننے والا لیکن دیکھا کسی اور نے تو آواز نہ دی اتنے میں امام کا دل بھر آیا امام کا دل بھر آتا ہے ایک دم گنج شہدا پہ امام کی نظر پڑتی ہے امام پھر فریاد بلند کرتے ہیں امام کی فریاد سنو گے امام نے کیا فرمایا ایک دم دیکھا نہ لشکر ہے نہ سپاہ نہ کثرت الناس نہ قاسم نہ علی اکبر ہے نہ عباس ہے کوئی بھی اب نہیں رہ گیا لیکن گنج شہدا پر نظر پڑی امام فرماتے ہیں یا حبیب ابن مدائن یا زہیر ابن القین یا مسلم ابن الاوسجا یا علی الاکبر یا قاسم ابن الحسن یا ابا الفضل امام فرماتے ہیں یا ابطال الصفا یہ امام کے خوبصورت جملے ہیں فرماتے ہیں او شجاعت پیشہ شیرو اٹھو یا فرسان الحجا اے بہترین جنگجو کیا ہو گیا ہو گئے ہو اما علی انادی کم لا تجھے بوری کیا ہو گیا میں آپ کو مدد کے لیے پکارتا ہوں لیکن آپ میری مدد کے لیے کیوں نہیں آتے وَعَدُوكُمْ فَلَا تَنْتَصِرُونِي میں آپ کو پکار رہا ہوں میری طرف آؤ لیکن میری کمک کے لیے نہیں آتے حالان تم نے عام اور کیا تم سو چکے ہو اب یکزون یا یک تم بیدار ہو اپنے مولا کی مدد کے لیے کیوں نہیں آتے اٹھو اٹھو آپ کے مولا پر قوم ایوہ الکرام قوم ایوہ الکرام سخت وقت آگے ہے اے صاحبان کرامت اٹھو ادفعو عن حرم الرسول یہ حرم رسول یہ سیدانیاں منتظر ہیں اکیلی ہیں پکار رہی ہیں اب ہماری حفاظت کون کرے گا عزادار و مقتل کے عجیب جملے ہیں ملتے ہیں جب امام نے پھر استغاثہ بلند کی اور امام نے کہا کہ اے شامیوں اے اشکیا تجھے معلوم ہے میں کون ہوں امام نے پھر اپنے آپ کو تعارف کرایا کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ نہ کہ ہم تو جانتے نہیں تھے امام نے کہا آپ کیا نہیں دیکھ رہے میرے اس سر کے اوپر امام رسول ہے کیا آپ نہیں دیکھ رہے یہ میری ابا و قبا میں نے رسول کریم کے لباس پہنے ہوئے کیا آپ کو نہیں معلوم میں نواس رسول ہوں لیکن ان شامیوں نے کسی ایک نے کہا کہ اب یہ وقت نہیں ہے اگر ہم سے لڑنا ہے تو لڑیں لیکن اب وقت ہمارے پاس نہیں ہے امام نے جب ان کی یہ آواز سنی تین دن کے امام پیاسے ہیں تین دن کے بھوکے بھی ہیں لیکن جب امام نے دیکھا میری بات نہیں سنی جا رہی کوئی بھی سب جو ہے بالکل تیار نہیں ہے تو امام نے اپنے نیام سے تلوار حیدری کو نکالا عزادار و اب وہ منظر تھا تاریخ نے جسے نوٹ کیا صاحب بحر البقاع لکھتے ہیں امام در حالت کے تین دن کے پیاسے تھے لیکن امام نے جب حملہ شروع کر دیا تو کئی ظالموں کو فنار کیا اور جب دوسرا حملہ کیا اتنا سخت تھا کہ ادھر کی فوجیں ادھر ادھر کی فوجیں ادھر صاحب بحر البقاع لکھتے ہیں جب امام نے تیسرا حملہ کیا تو کچھ فوجیں کوفہ کے دروازے تک چلی گئی جب یہ منظر دیکھا عمر ابن سعد نے کہا سرداروں سے کہا کوئی ہے جو کہ امام حسین کا کام ختم کرتے ہیں جب امام حسین پر ختم کرنے کا نام آیا جب یہ صورتحال آئی دیکھا امام حسین نے دیکھا کہ ایک آواز آ رہی ہے صدائے حاطف بلند ہو چکی ہے سورہ فجر کی آخری آیت تلاوت ہو رہی ہے یا ایدہ النفس المطمئنہ اے نفس المطمئنہ کی مالک تم بھوکے ہو پیاسے ہو کب تک لڑو گے کب تک ان ظالموں سے لڑو گے ارجعی الی ربک راضیۃً
تلوار کو نیام میں ڈالا تو عمر ابن سعد نے اپنی آواز بلند کر دی, کوئی ہے جائے, امام حسین کا کام تمام کرے, کسی کو ہمت نہ ہوئی. لیکن ایک شقی القلب جس کا نام شمر ابن جوشن ہے, یہ آتا ہے, دیکھا امام ہے. جب امام زین سے زمین پر گر رہے ہیں, ظالموں نے امام پر اتنے تیر برسائے, کسی طرف سے تیر, کسی طرف سے نیزہ, امام زین سے زمین پر آ رہے ہیں, امام زین سے زمین پر آ رہے ہیں. لیکن یہاں پر تاریخ نے عجیب جملے نقل کیے, جب امام زین سے زمین پر آ رہے تھے تو ایک عجیب سا منظر تھا. 9 منٹ لگے ہیں عزاداروں, کتنے منٹ کوئی سوچ سکتا ہے, کیسے ہو سکتا ہے کہ امام کو 9 منٹ لگے تھے؟ اس لیے کہ امام کا بدن چیت بالکل تیروں سے, امام کا بدن نیزوں سے چور چور ہو چکا ہے. امام جو ہے نا جب زین سے زمین پر آنے لگے, کب نس پہ کہ امام زمین پر گرے, امام نیزوں اور تیروں کے درمیان موجود ہیں. اتنے میں شمر منور آتا ہے, امام نماز عصر ادا کر رہے ہیں اشاروں کے ساتھ. شمر منور اس نے کیا کیا, آتا ہے بے محابا سینے میں بیٹھ رہا تھا, ایک خنجر نکالا, امام کا گلا کاٹ رہا ہے. زمین میں ہلچل مچی, آسمان سے بارش آتی ہے. Allah, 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 All